بسم الله الرحمن الرحيم معزز خواتین حضرات تمام محفل تمام دوستانو ندیم واسطے طرفوں بہت بہت سلام عرض اج دی یہ بڑی خوبصورت محفل ساڈا بڑا پیارا آرٹسٹ دوست میرا چھوٹا بھائی سکلین موسیٰ خیلوی جنہیں بڑی محبت نال بڑے پیار نال بڑے ایمان نال یاد کیتا ہے تہاڈی خدمت وچ حاضر ہاں محفل کے آغاز میں ایک بہت خوبصورت فرمائش ہے ایک بڑے خوبصورت قصیدے کی مولا علی علیہ السلام کی شادی کا قصیدہ ہے جس کی فرمائش ہے اور یہ دعا بھی ہے سکلین بھائی کے لیے کہ خدا ان کو یہ خوشیاں نصیب کرے اور ان کا ساتھ ہمیشہ کا ہو اور بڑا خوبصورت قصیدہ جس سے آج کی اپنی محفل کا آغاز کرتے ہیں ہمارے لاہور سے کچھ دوست تشریف لائے اسپیشلی ٹمی جی جو پاکستان کی لاہور کی بڑی مشہور ڈریس ڈیزائنر ہیں اور وہ سکلین بھائی کی اس خوشی میں تشریف لائے ہیں ویلکم کرتے ہیں ان کو بھی
جی سکلین بھائی شروع کریں بسم اللہ بھائی نارے بھائی دنی سوالا کنارہ حیدری جس دل وچ حب تاندا ڈھلا او اپنے آپ کو جیندیا سمجھے مایا کوالو الا للا جیڑا جان کے اس بندے تے کیا گلا جندہ پیر ہوئے حسنین دا بابا تے کیوں نہ جنت یا کھے بسم اللہ بہت شکریہ بہت مہربانی بہت شکریہ سلامت رہیں زندہ پیر ہوئے حسنین دا بابا زندہ پیر ہوئے حسنین دا بابا کیوں نہ جنت آتے بسم اللہ مولا علی علیہ السلام دی بارات چڑھیے
پاک رسول دے ویڑے دے وچ تشریف لے آئیے او منظر پیش کر رہے ہیں تمام مومنا مولائیاں دی نظر ہے جن جی آئی جنہاں نے پاک بطول دلہن بنایا ہے آسیا مریم ہوا آیا آسیا مریم ہوا آیا آسیا مریم ہوا آیا آسیا بعد نبی دے کوئی نہیں آیا سانی سرکار علی دا بسم اللہ پیا دو عالم بچ چلدا ہے سب کاروبار علی دا ایک نعرہ ماری علی دا